लॉजिकली सोचना, लॉजिकल बातें करना और लॉजिक का अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करना, ये ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे इंडिया पाकिस्तान दोनों मुल्कों में कम से कम इस्तेमाल की जाती हैं। हम सिर्फ वही बात सुनना चाहते हैं जो हमारे कानों को अच्छी लगे, भले ही वो लॉजिकली कितनी ही इनकरेक्ट क्यों ना हो। इन्हें दोस्तों फैलेसीज कहा जाता है। फैलेसीज दरअसल लॉजिकली इनकरेक्ट आर्ग्यूमेंट्स होते हैं और ये आर्ग्यूमेंट्स ऐसे सलीके से पेश किए जाते हैं कि झूठ और सच में फ़र्क करना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। मगर लॉजिक का अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल सिर्फ प्रैक्टिस के ज़रिए ही लाया जा सकता है। तो फैलेसीज से बचने के लिए हम आपको आज सिखाएंगे कि फैलेसीज क्या होती हैं, इनकी कौन कौन सी टाइप्स हैं और कैसे लॉजिकली इनकरेक्ट आर्ग्यूमेंट्स को हमारे सामने पेश किया जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। फैलेसीज की मेनली 3 टाइप्स होती हैं: फैलेसी ऑफ अथॉरिटी, फैलेसी ऑफ लॉजिक एंड फैलेसी ऑफ इमोशन। तो हम शुरू करते हैं फैलेसी ऑफ अथॉरिटी से। दोस्तों, फैलेसी ऑफ अथॉरिटी की भी आगे 4 किस्में हैं: एड होमिनम फैलेसी, फॉल्टी अथॉरिटी फैलेसी, द स्ट्रॉ मैन फैलेसी और नॉन सेक्वेटर यानी कि इररेलेवेंट कंक्लूजन फैलेसी। तो शुरू करते हैं एड होमिनम फैलेसी से। दोस्तों, एड होमिनम फैलेसी को किलिंग द मैसेंजर फैलेसी भी कहा जाता है और पॉलिटिशियंस और पॉलिटिक्स में रहने वाले लोग इसका बेदरेग इस्तेमाल करते हैं। एड होमिनम फैलेसी से मुराद यही है कि आप किसी भी इंसान की स्टेटमेंट को काउंटर करने के बजाय आप उसकी पर्सनल अटैक पर उतर आते हैं और उनकी ज़ाती ज़िंदगी पर हमले करते हैं। पॉलिटिशियंस इसका बेदरेग इस्तेमाल करते हैं और अपने अपोनेंट को गिराने के लिए हर मुमकिन हद तक जाते हैं। दोस्तों, ये हम आम जिंदगी में बड़े आराम से जज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर इमरान खान जो पाकिस्तान के बड़े पॉपुलर लीडर हैं, उन्हें काउंटर करने के लिए उनके आर्ग्यूमेंट्स को काउंटर नहीं किया जाता बल्कि उनकी ज़ाती ज़िंदगी पर हमले किए जाते हैं। आयशा गुलेलई का केस हो या रेहाम खान की किताब हो या फिर उन पर जो चर्स वगैरह, नशे वगैरह के इल्ज़ामात हैं, तो इससे आप समझ सकते हैं कि ये दरअसल एक एड होमिनम फैलेसी का बेदरेग इस्तेमाल होता है। इसी तरह पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर राना सनाउल्लाह साहब, एक दफ़ा उन्होंने भी मीडिया पर आकर एक टीवी चैनल को इंटरव्यू में ये कहा था कि जो चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, जबकि ये मैं आपको बता दूं कि वो मर्द नहीं है, तो अगर उसका तिब्बी मुलाजा करवाया जाए तो ये मेरी बात साबित भी हो सकती है। तो मेरा नहीं ख्याल कि बिलावल जो है, तो ये दरअसल एक फैलेसी का इस्तेमाल किया जाता है जिसे एड होमिनम फैलेसी कहते हैं। फैलेसी ऑफ अथॉरिटी की दूसरी किस्म है द स्ट्रॉ मैन फैलेसी। इस फैलेसी में आप दूसरे के आर्ग्यूमेंट को, अपने अपोनेंट के आर्ग्यूमेंट को ओवर सिंप्लीफाई कर देते हैं या मिस रिप्रेजेंट कर देते हैं और उससे फिर एक नया ही कंक्लूजन निकल कर आता है जिसे सुनने वाला या देखने वाला एक गलत नतीजे पर पहुंचता है और उस ओवर सिंप्लीफाइड आर्ग्यूमेंट को काउंटर करना भी आसान होता है। वैसे तो इस फैलेसी का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल रिलेशनशिप्स में किया जाता है, चाहे वो हस्बैंड वाइफ हो या 2 फ्रेंड्स हों। वैसे इसका इस्तेमाल पॉलिटिक्स में भी होता है और हमने देखा है कि अक्सर पॉलिटिशियंस इस बात का भी कंप्लेंट करते हुए नज़र आते हैं कि उनके बयान को जो है तोड़ मोड़ कर पेश किया गया है। दोस्तों, फैलेसी ऑफ अथॉरिटी की अगली किस्म है नॉन स्क्वेटर यानी कि इररेलेवेंट कंक्लूजन फैलेसी। इस फैलेसी में अक्सर तो एक्सीडेंटली लेकिन जानबूझकर भी किसी खास इंफॉर्मेशन को स्किप कर दिया जाता है और आधी बात को पेश किया जाता है जिससे सुनने वाला किसी और ही एक इररेलेवेंट कंक्लूजन पर पहुंचता है। इसकी बड़ी खूबसूरत मिसाल है कांग्रेस पार्टी के लीडर राहुल गांधी, जिनका एक बयान बड़ा मिस रिप्रेजेंट किया गया जिसमें वो कह रहे थे कि एक ऐसी मशीन है जिसके एक तरफ से मैं आलू डालूंगा और दूसरी तरफ से सोना निकलेगा। इसका फिर बीजेपी के लोगों ने और अपोजिशन पार्टीज वगैरह ने बहुत मजाक उड़ाया, हालांकि वो एक आधी इंफॉर्मेशन थी, पूरी इंफॉर्मेशन कुछ और थी। ऐसी मशीन लगाऊंगा, इस साइड से आलू घुसेगा, उस साइड से सोना निकलेगा। वो अपनी स्पीच में कह रहे थे कि मोदी साहब इस तरह से लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं, वो लोगों से इस तरह झूठ बोलते हैं कि मैं एक ऐसी मशीन ले आऊँगा जिसमें एक तरफ से आलू डालूंगा और दूसरी तरफ से सोना निकलेगा। तो दोस्तों, इस तरह की फैलेसी जिसमें एक ख़ास इंफॉर्मेशन को स्किप कर दिया जाता है या मिस कर दिया जाता है, तो जो सुनने वाला इररेलेवेंट कंक्लूजन पे पहुंचता है, इस फैलेसी को कहते हैं नॉन स्क्वेटर फैलेसी। दोस्तों, फैलेसी ऑफ अथॉरिटी की अगली किस्म है एडवर्कोंडियन फैलेसी यानी कि फॉल्टी अथॉरिटी फैलेसी। इस फैलेसी का एडवर्टाइजमेंट की दुनिया में बेदरेग इस्तेमाल होता है।
مثال کے طور پر سیلیبریٹیز کو بلایا جاتا ہے کسی بھی پروڈکٹ کو بیچنے کے لیے، اور ایڈورٹائزمنٹ میں وہ سیلیبریٹیز ہمیں بتاتے ہیں کہ فلاں کمپنی کا ٹائر اچھا ہے یا برا ہے، یا ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ یہ ہمیں ڈرنک پینا چاہیے، فلاں ٹوتھ پیسٹ استعمال کرنا چاہیے، وغیرہ وغیرہ۔ تو اس طرح کی فیلیسی کو فالٹی اتھارٹی فیلسی کہا جاتا ہے۔ اب بڑھتے ہیں فیلیسیز کی دوسری ٹائپ کی طرف، جسے کہا جاتا ہے فیلیسی آف لاجک۔ اور فیلیسی آف لاجک میں جو پہلی قسم ہے وہ ہے کوریلیشن از ناٹ کازیشن۔ دوستو ہوتا یہ ہے کہ جب ایک ایونٹ وقوع پذیر ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہی کوئی دوسرا ایونٹ بھی وقوع پذیر ہو جائے، تو یہ بڑا آسان ہوتا ہے یہ ازیوم کرنا کہ ایک ایونٹ کی وجہ سے دوسرا ایونٹ وقوع پذیر ہوا، حالانکہ ہمیشہ ایسا سچ نہیں ہوتا، اور اسی لیے اسے فیلیسی کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر 2018 میں جب پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ملک میں مہنگائی بھی آئی، تو اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ پی ٹی آئی کے آنے کی وجہ سے ہی مہنگائی آئی ہے، حالانکہ مسئلہ تو اور تھا، ہماری اکانومی آلریڈی اسٹرگل کر رہی تھی، مگر یہ ازیوم کرنا بہت آسان تھا کہ اس مہنگائی کی ذمہ دار جو نئی پی ٹی آئی گورنمنٹ آئی ہے وہی ہے۔ تو اس طرح کی فیلیسی کو کہتے ہیں کوریلیشن از ناٹ کازیشن۔ دوستو فیلیسی آف لاجک کی دوسری قسم ہے بیگنگ دا کوسچن فیلیسی۔ اس میں ہوتا یہ ہے کہ جب ایک سوال کیا جاتا ہے تو اسی سوال میں ہی اصل جواب بھی موجود ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم اسحاق ڈار سے یہ سوال پوچھیں کہ آپ کے آنے سے ہمیشہ ڈالر کی قیمت نیچے آئی ہے، تو اب ڈالر کی قیمت نیچے کیوں نہیں آ رہی، تو اب اس کا وہ جواب کچھ بھی دیں تو ایک بات جو کوسچن کے اندر ہی ثابت ہو رہی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب ڈالر کو نیچے لے آتے ہیں۔ دوستو فیلیسی آف لاجک کی اگلی قسم ہے ہیسٹی جنرلائزیشن فیلیسی۔ ایک ایسی فیلیسی جس میں آپ ایک بہت ہی چھوٹے نمبر کو لے کر، ایک بہت ہی چھوٹی ریپرزنٹیشن کو لے کر اس بات کا ادراک لگا لیتے ہیں اور ایک اسٹیریوٹائپ بنا لیتے ہیں اس چیز کے بارے میں، اور جنرلائز کر دیتے ہیں ساری پاپولیشن پر، تو اس چیز کو کہا جاتا ہے ہیسٹی جنرلائزیشن فیلیسی۔ مثال کے طور پر اگر آپ کسی گورے کو کوئی ڈرگز لیتے ہوئے دیکھیں اور آپ یہ جنرلائزیشن بنا دیں کہ سارے گورے ہی ڈرگز لیتے ہیں، تو یقیناً یہ ایک فالس ایزمپشن ہوگی، ایک فیلیسی ہوگی۔ فیلیسی آف لاجک کی اگلی قسم ہے فالس ڈائیکاٹمی۔ یہ ایک ایسی فیلیسی ہے جس میں دو ہی آپشنز بتائے جاتے ہیں۔ اب دوستو یہ فیلیسی بڑی دلچسپ بھی ہے اور بڑی تکلیف دہ بھی، کیونکہ اس میں بعض دفعہ بہت سارے سچ دب کر رہ جاتے ہیں اور ہمیں یہ باور کرایا جاتا ہے کہ جسٹ دو ہی آپشنز ہیں۔ اسی طرح اگر آپ عمران خان کے ساتھ نہیں ہیں تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ عمران خان کے خلاف ہیں۔ یہ دو آپشنز والا، یہ دو راستوں والا جو آپشن ہے، یہ بالکل مناسب نہیں ہے، یہ ایک فیلیسی ہے جسے فالس ڈائیکاٹمی فیلیسی کہا جاتا ہے۔ فیلیسی آف لاجک کی اگلی قسم ہے ریڈ ہیرنگ فیلیسی۔ یہ ایک ایسی فیلیسی ہے جس میں ڈائیورژنری ٹیکٹکس کا استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ ہمارے آج کل کے پالیٹکس میں بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ جو کی ایشو ہے، جو ڈسکس ہونا چاہیے، اس سے بات کو ہٹا کر آپ ڈی ٹریک کر دیتے ہیں اور ایک ایسے مسئلے کی طرف لے جاتے ہیں جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب بڑھتے ہیں فیلیسیز کی تیسری ٹائپ کی طرف، جسے کہا جاتا ہے فیلیسی آف ایموشن۔ اور فیلیسی آف ایموشن کی پہلی جو ٹائپ ہے اس کا نام ہے ایڈ اینٹیکویٹیٹم، یعنی کہ اپیل ٹو ٹریڈیشن فیلیسی۔ اس فیلیسی میں دوستو اس بات پر باور کرایا جاتا ہے کہ جو کام آپ کے بڑے باپ داداؤں نے کیا آپ بھی وہی کریں۔ آپ کو ٹریڈیشن کی طرف بار بار ابھارا جاتا ہے اور سائیڈ لائن کیا جاتا ہے دوسری چیزوں سے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی کہے کہ میں آؤٹ آف فیملی شادی کرنا چاہتا ہوں، تو اس کو یہ جواب دیا جائے گا کہ ہمارے خاندان میں کسی نے نہیں کی، اسی لیے تم بھی نہیں کر سکتے، چاہے وہ لڑکی ہو یا لڑکا۔ تو دوستو اس طرح کی اپیل ٹو ٹریڈیشن کو ہم فیلیسی ہی کہتے ہیں۔ دوستو فیلیسی آف ایموشن کی اگلی قسم ہے ایڈ پاپولم فیلیسی یا اپیل ٹو پاپولر اوپینین فیلیسی۔ اس فیلیسی میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ کروڑوں لوگ اس راستے پر چل رہے ہیں تو آپ بھی چلیں۔ بھئی یہ ضروری تو نہیں ہے کہ اگر نمبر زیادہ ہے دوسری طرف تو وہ صحیح راستے پر ہی ہوں گے، اس بات کی تو کوئی گارنٹی نہیں ہے، اور اسی لیے اسے فیلیسی کہا جاتا ہے۔ یہ ایڈورٹائزمنٹ میں بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ ان کی طرح کروڑوں مائیں بھروسہ کر۔ دوستو فیلیسی آف ایموشن کی اگلی قسم ہے اپیل ٹو پٹی فیلیسی۔ اس فیلیسی میں بھی پولیٹیشین بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں اور یہ باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں کسی خاص ٹاپک کی طرف
کہ دیکھو فلاں جو کمیونٹی ہے یا فلاں طبقے کی کیا بری حالت ہے اور اسی لیے آپ ہمیں ووٹ کریں۔ اس کی بہت ہی اچھی مثالیں ہیں نریندر مودی صاحب، جو یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ہندو خطرے میں ہے، حالانکہ لاجیکلی یہ بات فلی انکریکٹ نظر آتی ہے۔ تو دوستو یہ فیلسیز ہیں جن کا استعمال ہمارے یہاں بہت زیادہ ہوتا ہے اور جن وجہ سے ہم لاجیکل باتیں نہیں سوچ پاتے، نہیں سمجھ پاتے، اور صرف وہی باتیں سننا چاہتے ہیں جو ہمارے کانوں کو اچھا لگے، بھلے ہی وہ لاجیکلی کتنی ہی انکریکٹ کیوں نہ ہوں۔ کیونکہ دوستو سچ کڑوا اور بد مزہ ہوتا ہے، جبکہ جھوٹ چٹپٹا اور دلچسپ ہوتا ہے، اور اسی لیے ہم جھوٹ کی طرف زیادہ راغب ہوتے ہیں۔ تو امید کرتے ہیں کہ اس پوری ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ سمجھ پائے ہوں گے کہ کس طرح کی فیلسیز کا استعمال ہوتا ہے اور ہم ان فیلسیز سے کیسے بچ سکتے ہیں۔ جاتے جاتے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے کہ آپ فیلسیز سے کس طرح بچتے ہیں۔